حضرت شیخ جہانگیر سمنانی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ تقویٰ یہ ہے کہ نیکی کرنے کے باوجود بھی ڈرتا رہے، پتہ نہیں میری نیکی بھی قبول ہوئی یا نہیں. ہمیں تو چند دن کی نمازوں کے بعد زوم پیدا ہونے لگتا ہے کہ پتہ نہیں ہم کس مرتبے پہ پہنچ گئے. رومی علیہ رحمہ لکھتے ہیں، کچھ لوگ ہیں چند دن نمازیں پڑھ لیں تو آسمان کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آسمان سے کوئی ہمارے لیے نازل ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. تقویٰ یہ ہے نیکی کرنے کے باوجود بھی ڈرتا رہے، پتہ نہیں میری نیکی بھی قبول ہوئی ہے یا کہ. اللہ اکبر، کتنے لوگ ہیں کتنے مرتبوں پہ ہوتے ہیں لیکن ان کا انجام کتنا برا ہو جاتا ہے. اس لیے ہر وقت ڈرنا چاہیے کہ خاتمہ ٹھیک ہو.